السلام علیکم، ٹینڈر چینل بنو کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو دبائیں تاکہ ہمارے نئے اپڈیٹس اور نئے ویڈیوز آپ کو آسانی کے ساتھ پہنچ سکیں۔ یہ ہے اجڑی میں سی پیک روڈ یا لنک روڈ جو کہ 63 کلومیٹر پر مشتمل ہے، اس پہ کام زور شور سے جاری ہے، میری آپ دیکھ رہے ہیں۔ لین بھی لگی ہوئی کام کر رہی ہے اور یہ انجن بھی لگا ہوا ہے جس کو ہم انجن کہتے ہیں، پریسر پریسنگ مشین بھی لگی ہوئی ہے۔ اب دیکھیں یہ مشرقی سائڈ، اس کو میں تھوڑا سا زوم دے دیتا ہوں اور علاقے میں تھوڑا سا دھند ہے، اسی وجہ سے ویڈیو آپ کو صاف ستھری نظر نہیں آ رہی ہے، اس کے لیے معذرت ہے چاہتے ہیں۔ یہ شمال مغرب سائڈ کی طرف اگر آپ جائیں تو یہ سیدھا ککی روڈ کے ساتھ ملے گا، اس کو جین گزر دیجیے گی۔ السلام علیکم۔ ٹھیک شکر ابر زندگی شاد۔ چھوٹے چھوٹے بچے، یہ چھوٹے چھوٹے علاقے کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور یہ روڈ کی تیاری کے تماشا دیکھنے آئے ہیں۔ اتنی ٹھنڈ میں مشکل ہے کہ بندہ باہر نکلے۔ مزدور بھی لگے ہوئے کام کر رہے ہیں اور یہ پریسنگ مشین پریسنگ کے کام میں مصروف ہیں۔ یہاں تک جو نکاسی یا نالے ہیں ان کی تعمیر کے لیے بھی پائپ لائے گئے ہیں، جس پہ بک لین لگی ہوئی ہے اور سیٹ کر رہی ہے۔ اب یہ چونکہ یہاں ایک بندے کی جیسی ایک کنال کی زمین رہتی ہے، اس کے لیے انہوں نے پانی کے رستے کا مطالبہ کیا ہے اور اس کا حق بھی ہے۔ یہ روڈ والے اس کے لیے نالہ تعمیر کر رہے ہیں۔ دیہاتی لوگ جمع ہیں اور یہ نظارہ دکھا رہے ہیں۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں